إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زنانة وكل زنانة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم رواه أبو داود في كتاب اللباس رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما آمين اللهم رب زدني علما آمين تعریف اس رب کی جس نے جہاں بنایا اور جہاں کو بنانے کے بعد انسانوں کو بسایا انسانوں کو بسانے کے بعد انہی انسانوں کے اندر سے اپنے نیک بندوں کو نبی بنایا رسول بنایا آخر میں پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا درود و سلام نازل و تمام نبیوں پر خاص طور سے اللہ کے آخری نبی پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی وسلم مبارک علیہ. سامعین, اس سے پہلے کہ اپنے موضوع کی وضاحت کروں ایک نصیحت آپ کو کر دینا چاہتا ہوں کہ جمعہ کی آداب کے اندر سے یہ بھی ایک ادب ہے کہ جو بھی آدمی مسجد کے اندر آئے تو وہ صف بندی کا اہتمام کرتا ہوا چلے. مثال کے طور پہ آنے والا آدمی پہلے پوری صف مکمل کریں پھر دوسری صف کے اندر, تاکہ جو آدمی بعد میں آنے والے ہیں انہیں دقت پریشانی نہ ہو. ہوتا کیا ہے کہ آگے جگہ باقی ہوتی ہے پھر بعد میں آنے والے کاندھے پھلانگتے ہوئے آگے کی طرف آتے ہیں, جو کسی بھی طرح سے مناسب نہیں ہے. اس بات کا خیال رکھا کیجیے. آج کے اس جمعہ کے خطبے کے اندر قرآن مقدس سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 72 اور 73 انشاءاللہ اس کی تفسیر آپ کے سامنے رکھوں گا. چونکہ موقع اور وقت کے اعتبار سے یہ دونوں آیتیں میں نے چنی ہیں, اور دونوں آیتوں کے اندر اللہ رب العالمین نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے چند باتیں بیان کی ہیں. چونکہ ہمارا یہ سماج, یہ معاشرہ غیروں کا کچھ زیادہ ہی شوقین, اور جسے ہماری اردو زبان کے اندر دنیا کی زبان میں عاشق کہتے ہیں, کچھ زیادہ ہی شوقین ہوتا جا رہا ہے. مسلمان اپنی تہذیب کو چھوڑ کر غیروں کی تہذیب کو اپنانے میں بڑا فخر محسوس کر رہا ہے. اور تو اور تہذیب تو چھوڑیے, غیروں کے تہواروں کو منانے کے اندر بڑا اپنے آپ کو اچھا سمجھتا ہے, اور غیروں کے تہوار میں برابر شریک ہوتا ہے, اور ان کو بدھائیاں بھی دیتا ہے, مبارک باتیں بھی دیتا ہے, اس کے اندر شامل بھی ہوتا ہے. اور ان سب کا ہمارے سماج پر, معاشرے پر, گھر والوں پر, ذمہ داروں پر, گارجین پر کوئی اثر نہیں ہوتا. مثال کے طور پہ یہ مہینہ انگریزی مہینوں کے اعتبار سے آخری مہینہ ہے دسمبر کا, اور اس کے اندر دو ایسی چیزیں بڑی دھوم دھام سے منائی جاتی ہیں جن کا اسلام سے کہیں سے کہیں تک کوئی تصور نہیں ہے, لیکن مسلمان بچے بچیاں ان کو اپنا تہوار سمجھ کر مناتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, راتوں رات جاگتے ہیں, اور ان راتوں کے اندر کیسی کیسی خرافاتیں کرتے ہیں. نعوذ باللہ من ذلک, ہم بھی جانتے ہیں, آپ بھی جانتے ہیں. انسان یہ بھول چکا ہے کہ ہم کہہ کیا رہے ہیں, ہم ان تہواروں کو منا کے کر کیا رہے ہیں, اور
چاہے وہ 25 دسمبر کا دن ہو یا 31 دسمبر کا دن ہو, ہم نے کیا کہہ دیا؟ اللہ رب العالمین کی شان میں کتنا بڑا گناہ کر دیا. یہ مسلمان بچوں کو بچیوں کو ذرا بھی احساس نہیں ہے اس بات کا. مصنفین نے, رائٹرز نے کتابیں لکھ جانی, لیکھکوں نے, کرسمس کے اوپر, نیو ایئر کے اوپر, کہ اس کو منانا جائز نہیں ہے, اس کو منانا بہت بڑا گناہ ہے, ایسا کہنا بھی اللہ رب العالمین کی اولاد ثابت کرنا ہے. اس کے باوجود مسلمان بچے بچیاں بدھائیاں دے رہے ہیں ایک دوسرے کو. بڑے افسوس کی بات ہے. یہ 25 دسمبر آیا, جشن منائے گئے, یہاں تک کہ وہ لوگ جن کی داڑیاں اتنی لمبی لمبی ہیں انہوں نے اسٹیج سجائے اور اس پر پارٹیاں رکھی, کیک کاٹے گئے. وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں حنود, وضع میں شکل صورت میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں حنود, رہن سہن تمہارے ہندو والے ہو چکے ہیں. یہ ہیں وہ مسلمان جنہیں دیکھ کر شرمائے یہود. آج مسلمانوں تمہاری حالت ایسی ہو چکی ہے کہ یہودی بھی دیکھ کے تمہیں شرماتے ہیں. یہ مسلمان ہیں. میری کرسمس کا مسئلہ ہو یا نئے سال کا مسئلہ ہو, ابھی سے بدھائیاں آنی شروع ہو چکی پہلے سے کہ نیا سال آ رہا ہے. کون سا نیا سال؟ کس بات کا نیا سال؟ تمہارے نئے سال کو بیتے ہوئے 4 مہینے ہو چکے, تمہیں یہ نہیں پتا؟ مسلمانوں تم زندہ قوم کی بجائے مردہ قوم ہوتے جا رہے ہو. آج ہمارے نوجوان بچے بچے, انہیں کیا ہو گیا ہے؟ یہ اپنے اسلام کو کیوں نہیں سمجھتے, اپنے تہواروں کو کیوں نہیں سمجھتے, اپنے مقام کو کیوں نہیں سمجھتے؟ اسی لیے میں نے موقع وقت کے اعتبار سے یہ دعائیں چنی ہیں. وہ عیسائی جو آج اسلام کو مٹانے کے در پہ ہیں, جو آج نئے نئے خرافات کے کرتے ہیں, میں ان کو بھی بتانا چاہتا ہوں, یاد دلانا چاہتا ہوں کہ قرآن نے تم پر اتنا عظیم احسان کیا ہے. دنیا کی تاریخ میں کسی نے تم پہ اتنا بڑا احسان نہیں کیا جو قرآن نے کیا ہے. آج جو یہودیوں کے ساتھ مل کے مسلمانوں کو برباد کرنے کی سازشیں کر رہے ہیں, سب سے بڑا احسان ان عیسائیوں پر اسلام نے کیا ہے, قرآن نے کیا ہے, وہ انشاءاللہ بتاؤں گا میں وقت ملا. وہ کیا کہ یہودیوں نے حضرت مریم علیہ السلام پہ تہمت لگائی تھی کہ نعوذ باللہ انہوں نے زنا کیا ہے. ان کی کتابیں خاموش ہے جواب دینے سے, قرآن نے جواب دیا. وہ پاک دامن تھی, کسی انسان کو انہوں نے چھوا نہیں. یہ اللہ کا احسان ہے عیسائیوں پر. قیامت تک جتنے بھی عیسائی آئیں گے ان سب پہ یہ اللہ کا احسان ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام کو انہوں نے پاک دامن قرار دیا اور عیسیٰ علیہ السلام کی عزت کو, شان کو باقی رکھا. بہرحال چلتے ہیں موضوع کی طرف. آئیے, سب سے پہلے یہ ذہن میں رکھیں کہ آج جو مسلمان بچے بچیاں مبارکباد دے کے آ چکے میری کرسمس کی, سب سے پہلے یہ سمجھ لو کہ ایک بچہ جب یہ دعویٰ کرتا ہے, یہ کہتا ہے کہ ہیپی کرسمس یا میری کرسمس, جو بھی وہ کہتا ہے جس انداز کے اندر بھی, تو وہ اس بات کا اعتراف کرتا ہے, یقین کرتا ہے اللہ رب العالمین کی نعوذ باللہ اولاد بھی ہے. تم نے وہی کام کر دیا جو تمہیں نہیں کرنا چاہیے تھا. جو کام تم سے عیسائی کروانا چاہتے تھے وہ کام تم نے کر دیا اس کے ذریعے سے. اور تمہارے ذمہ دار, تمہارے گارجین, تمہارے ماں باپ, وہ تو ایسے ہو چکے انہیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ بچے کر کے آ رہے ہیں. وہ تو کہتے ہیں کہ میاں سماج کا مسئلہ ہے, تہوار کا مسئلہ ہے, کر رہے ہیں تو کیا بات ہوئی, کرنے دو ان کو. یہ مسلمانوں تمہارا تہوار نہیں ہے, یہ تمہاری شان نہیں کہ تم ایسے کام کرو. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا, سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 88-92 تک, وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَٰنُ وَلَدًا, ان لوگوں نے رحمان کی اولاد ثابت کر دی اور کہنے لگے کہ اللہ نے اپنا بیٹا بنا لیا ہے. اللہ کی بھی اولاد, نعوذ باللہ من ذالک. لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا, تم نے اتنا بڑا جرم کیا ہے, اتنا بھاری گناہ کیا ہے, اگر اس گناہ کو آسمان و زمین پہ پیش کر دیا جائے, اللہ فرماتا ہے تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْ, تمہاری اس بات سے آسمان پھٹ پڑے, وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ, زمین بھی شق ہو جائے, زمین بھی پھٹ جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کے ختم ہو جائے. تم نے اتنی بڑی بات کہہ دی, تم رحمان کے لیے اولاد ثابت کر رہے ہو. اللہ فرماتا ہے اَنَّ الرَّحْمَٰنَ وَلَدًا, تم نے رحمان کے لیے اولاد کہہ دی, تم نے رحمان کو اولاد کے نام سے پکارا ہے جبکہ وہ تو ان تمام باتوں سے بے عیب ہے, وہ تو پاک ہے ان باتوں سے.
اللہ آگے فرماتا ہے وَمَا يَنْبَغِنِ الرَّحْمَنِ أَنْ يَتَّخِذَ وَلَدَا, رحمان کی شان نہیں کہ وہ اپنے لیے اولاد بنائے, اولاد ثابت کرے. آج مسلمان بچے بچیاں ان کے تہواروں میں شامل ہو گئے, یہ اعتراف کرتے ہیں, یہ دعوے کرتے ہیں کہ پروردگار کی بھی اولاد ہے. لوگو اللہ سے ڈر جاؤ, اللہ کے عذابوں سے ڈر جاؤ. آج یہ مصیبتیں, یہ پریشانیاں, یہ تمہارا مقدر بن چکی ہیں, یہ تمہارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے, تمہارے کرتوتوں کا نتیجہ ہے. آج یہ کہتے ہو کہ میں ہم کرتے کیا ہیں, مصیبتیں ہمارا پیچھا نہیں چھوڑتی, ہم پہ ایسے ایسے ظالم بادشاہ بیٹھے ہوئے ہیں, تم اتنے بڑے بڑے جرم کر رہے ہو دنیا میں, کسی قوم نے اتنے بڑے جرائم نہیں کیے جو آج کی قوم کر رہی ہے. اس کے بعد یہ کہتے ہو کہ یہ مصیبتیں ہم پہ کیوں آ رہی ہیں, تم اللہ کا جز مانتے ہو, اس کا حصہ مانتے ہو, جبکہ اس نے یہ کہہ دیا قرآن مجید کے اندر پارہ نمبر 30 سورہ نمبر 112 کے اندر آیت نمبر 103 تک, قل هو اللہ احد, نبی کہہ دیجئے وہ اللہ تنہا ہے, اکیلا ہے, اللہ الصمد, وہ اللہ بے نیاز ہے, لم یلد, نہ اس سے کوئی پیدا ہوا, ولم یولد, نہ وہ کسی سے پیدا ہوا, ولم یکن لہ کفوا احد, کوئی اس کا ہمسر نہیں ہے, نہ کوئی اس کا ہمسر ہے, نہ اس جیسا کوئی ہے. آج تم رحمان کے لیے ثابت کرتے ہو, وہ ان تمام باتوں سے پاک ہے, بھری ہے وہ ان باتوں سے. تو اپنے بچوں کو دیکھو وہ کہاں جا رہے ہیں, کس راستے پہ جا رہے ہیں, وہی عقیدہ اپنا رہے ہیں جو عیسائیوں کا عقیدہ ہے, اسی عقیدے کو اپنائے ہوئے ہیں جو دنیائی عیسائیت اپنائی ہوئی ہے. اللہ نے قرآن مجید میں کہا لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مریم, یقیناً کافروں نے کہا کہ بے شک اللہ ہی مسیح ابن مریم ہے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ بنا دیا, معبود بنا دیا, کہ عیسیٰ حقیقت میں اللہ ہے. یہ بات کس نے کہی؟ اہم کتاب کے اندر سے لوگوں نے کہی, اللہ رب العالمین نے ان کو کافر قرار دیا کہ یہ لوگ کافر ہیں, مسلمان نہیں ہیں. آگے فرمایا یا بنی اسرائیل, حضرت مسیح نے خود کہا اے بنی اسرائیل, اعبدوا اللہ ربی وربکم, اس اللہ کی عبادت کرو جو میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو انہوں نے خدا بنایا, اللہ کا درجہ دے دیا, اللہ بنا دیا, خدا بنا دیا. انہی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہا اے عیسائیو, تم مجھے خدا نہ بناؤ, تم مجھے رب نہ بناؤ, تم مجھے معبود نہ بناؤ. اعبدوا اللہ ربی وربکم, ایک اللہ کی عبادت کرو, میرا بھی رب وہی ہے, تم سب کا رب بھی وہی ہے, میں تو اللہ کا بندہ ہوں, میں رب نہیں ہوں. ان کو ان کا مقام یاد دلایا. یاد رکھو یہی بات حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہی تھی, سورہ مریم اٹھا کے دیکھیے, سورہ نمبر 19 آیت نمبر 30 کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب پیدا ہوئے تھے, آپ چھوٹے بچے تھے, گود کے اندر ماں کی گود میں کھیل رہے تھے, جب یہودیوں لوگوں نے اعتراض کیا تھا آپ کے اوپر, حضرت مریم کے اوپر, تو حضرت مریم نے کہا تھا مجھ سے کیا پوچھتے ہو, اس گود کے بچے سے پوچھو, یہ جواب دے گا. لوگ تعجب کرنے لگے, یہ بچہ کیا جواب دے گا, یہ چھوٹا سا بچہ ہے ابھی تو. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بول پڑے انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, لوگوں میں اللہ کا بندہ ہوں. آج عیسائی جنہیں اللہ مانتے ہیں, اللہ کا بیٹا مانتے ہیں, اور تین میں کا تیسرا مانتے ہیں, انہی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا ان لوگوں سے انی عبد اللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں, آتانی الکتاب, اللہ مجھے کتاب دے گا, انجیل دے گا, وجعلنی نبیا, اور مجھے نبی بنائے گا. تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات کہہ کے تمام عیسائیوں کو خاموش کر دیا تھا, چپ کر دیا تھا, لیکن یہ لوگ اسلام دشمنی کے اندر اتنے آگے بڑھ چکے, اتنے آگے پہنچ گئے کہ انہوں نے تمام چیزوں کو بھما کے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو زبردستی اللہ یا اللہ کا بیٹا قرار دے دیا. آگے اللہ نے فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ قول انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, بے شک جو بھی اللہ کے ساتھ میں کسی کو شریک ٹھہرائے گا, اے عیسائیو تم نے مجھے اللہ کا شریک ٹھہرا دیا, مجھے خدا بنا دیا, مجھے رب بنا دیا, تم نے یاد رکھو جو بھی اللہ کا ساجی ٹھہرائے گا اللہ نے ایسے انسان پہ جنت کو حرام قرار دے دیا ہے. وما باه النار, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. وما للظالمین من انصار, ظالم اور کوئی مددگار نہیں ہوگا, مدد کرنے والا نہیں ہوگا. اور عیسائیوں نے یہ بات بھی کہی لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث, کافروں نے کہا کہ بے شک اللہ تعالیٰ وہ تین میں کا تیسرا ہے, ایک اللہ ہو گیا, ایک عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہو گئے, ایک حضرت مریم ہو گئی, تینوں کو یہ درجہ عیسائیوں نے دے دیا کہ تین میں کا تیسرا, ایک اللہ ہو گیا, ایک عیسیٰ ابن مریم اور ایک حضرت مریم, تینوں کو یہ درجہ دے دیا گیا.
کہ اللہ تین میں کا تیسرا ہے. ایک کا عقیدہ یہ بھی بنا, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ بنا دیا, اللہ کا بیٹا بنا دیا. نعوذ باللہ من ذلک. اللہ نے جواب دیا, وما من الہ الا الہ واحد. یاد رکھو اللہ کی ذات تنہا ہے, اکیلی ہے, اس کا کوئی ساجی نہیں ہے, کوئی شریک نہیں ہے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا بنانے والے, اللہ کا بیٹا ماننے والے, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بغت کا اعلان کر دیا, لوگوں میں اللہ نہیں ہوں, میں خدا کا بیٹا نہیں ہوں, میری ماں تو حضرت مریم ہے, اللہ رب العالمین نے بغیر باپ کے مجھے پیدا کیا ہے. یہ اللہ کا بڑا احسان ہے میرے اوپر. اسی لیے کہتے ہیں کہ دنیا کے اندر جو کریشن ہوا ہے, جو تخلیق ہوئی ہے, جو پیدائش ہوئی ہے, وہ چار طریقے سے ہوئی ہے. پہلی تخلیق بغیر ماں اور باپ کے, اللہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے ہاتھوں سے بنایا. جو رب بنا ماں باپ کے ایک بچہ پیدا کر سکتا ہے, ایک انسان کو بنا سکتا ہے, وہ رب بغیر باپ کے بھی ایک بچے کو پیدا کر سکتا ہے. وہ اس بات پہ قادر ہے, اس پہ کوئی اعتراض نہیں کر سکتا. اس نے پہلے بغیر ماں باپ کے پیدا کیا, اس کے بعد میاں بیوی سے, آدم اور حوا سے, اس کے بعد جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا, اور حضرت آدم سے ان کی پسندی سے ایک عورت کو پیدا کیا. تو یہ اس طرح سے چار طرح سے کریشن ہوا ہے دنیا کے اندر, تخلیق ہوئی ہے, پیدائش ہوئی ہے. تو جب تمہیں اس پہ اعتراض نہیں ہے, اللہ رب العالمین جو ہے بغیر ماں کے باپ کے آدم کو پیدا کر سکتا ہے, بنا سکتا ہے, تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش پہ اعتراض کیوں ہیں, اعتراض کیوں کرتے ہو؟ تو اللہ نے فرمایا, وما من الہ الا الہ واحد, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ تنہا ہے, اکیلا ہے, وہی عبادت کے لائق ہے, اسی کی مانو, اسی کی پوجا کرو, اسی کی عبادت کرو, اس کا کوئی ساجی نہیں, کوئی شریک نہیں ہے. اللہ فرماتا ہے, وَإِنَّمْ يَنْتَهُوا عَمَّا يَقُولُونَ, اگر یہ لوگ اپنی باتوں سے باز نہیں آئے, اگر ان لوگوں نے اپنی باتوں کو واپس نہیں لیا, اپنی باتوں پہ اڑے رہے, ڈٹے رہے, اشارہ ہے اہل کتاب کی طرف. یہ جو عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بناتے ہیں, اللہ مانتے ہیں, ان سے کہا جا رہا ہے, لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, ان میں سے جو لوگ منکر ہیں, کافر ہو چکے ہیں, جو عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں, اللہ مانتے ہیں, انہیں ہمارا دردناک عذاب پہنچ کے رہے گا, ضرور بے ضرور پہنچ کے رہے گا, یہ بچیں گے نہیں. اور حقیقت میں اگر آج عیسائی دنیا کو دیکھا جائے, بھلے وہ اپنی تعداد میں کتنے بھی ہوں, لیکن آج وہ یہودیوں کے ماتحت ہیں. آج یہودی ان پہ حکومت چلا رہے ہیں, جیسا وہ چاہتے ہیں ایسا وہ کرتے ہیں. یہ بھی ایک بڑی مصیبت ہے ان کے لیے, لیکن ایک وقت ایسا بھی آنے والا ہے, ایک دور ایسا بھی آئے گا, یہ عیسائی جو آج اسلام کے دشمن بنے ہوئے ہیں, جو آج اسلام کو مٹانے کے در پہ ہیں, جو آج جان بوجھ کر اسلام دشمن طاقتوں کا ساتھ دے رہے ہیں, جو اپنے آپ کو بھوگ چکے ہیں, اپنے مقام کو بھوگ چکے ہیں, اپنے نبی کی تعلیم کو بھوگ چکے ہیں, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا میں آنے کے بعد تمام کے تمام عیسائی مسلمان بن جائیں گے, مومن بن جائیں گے. یہ بھی قرآن کا اعلان ہے, انشاءاللہ بات اپنی جگہ آئے گی. تو وہ عیسائی, وہ اہل کتاب جو اسلام کے دشمن رہے ہیں, آج مسلمان انہی کے رنگ میں رہے ہوئے ہیں. نوجوان بچے بچیاں آج انہی کے گن گاتے ہیں. آج ادھر 25 دسمبر منایا, اب نئے سال کی تیاری ہے, جشن کی تیاریاں ہو رہی ہیں, نیا سال منائیں گے. اللہ کے نبی کا فرمان یاد کر لو, نبی اکرم نے فرمایا, سنن ابو داؤد کتاب النباس حدیث نمبر 4031 4031, آپ فرماتے ہیں, من تشبہ بقوم فہو منہم, جس نے کسی قوم کے مشابہت اختیار کی, جس نے کسی قوم کا ڈھنگ اپنایا, طریقہ اپنایا, اس کا شمار انہیں قوم کے اندر ہونے والا ہے. اگر تم مناؤ گے 25 دسمبر تو تمہارا شمار بھی انہی کے اندر ہوگا. اگر تم نیا سال مناتے ہو راتوں کو جاگ جاگ کر, تو تمہارا شمار بھی, تمہاری گنتی بھی انہی کے اندر ہونے والی ہے. یاد رکھو, مرنے کے بعد تمہیں اللہ تعالیٰ انہی کے ساتھ اٹھانے والا ہے. اب یہ طے تمہیں کرنا ہے کہ مسلمان بن کے اٹھنا چاہتے ہو یا کافر بن کے اٹھنا چاہتے ہو, مسلمانوں کے ساتھ میں شامل ہونا چاہتے ہو یا جو اسلام کے دشمن یہود و نصارہ ان کے ساتھ میں کھڑے ہونا چاہتے ہو. یہ فیصلہ آپ کو خود کرنا ہے. اس لیے نبی اکرم نے فرمایا, من تشبہ بقوم فہو منہم, جس نے کسی بھی قوم کی طریقے کو اپنایا, ان کے تہواروں کو منایا, ان کا شمار اسی کے اندر ہونے والا ہے. میرے بھائیو, اللہ کی ذات ہر عیب سے پاک ہے, بے عیب ہے وہ, بے مثال ہے, بے نظیر ہے وہ, کوئی اس جیسا نہیں ہے. اس لیے مسلمانوں, اپنے مقام کو, اپنے مقصد کو سمجھیے. یہ 25 دسمبر جو پیچھے جا چکا, اس سے ہمارا کوئی واسطہ نہیں ہے.
آج 31 دسمبر ہے جو تیاریاں ہو رہی ہیں اس سے مسلمانوں کا کوئی واسطہ نہیں ہے, محض ایک تاریخ ہے جو بدلنے والی ہے اور 2021 کی جگہ 2022 آنے والا ہے. بس محض یہ یاد رکھو تمہاری زندگی کا ایک اور سال کم ہو چکا ہے, ایک اور سال گزر چکا ہے تمہاری زندگی کا, تمہاری موت ایک سال نزدیک آ چکی ہے تمہارے پاس, لیکن تم اس کو بھول کے غیروں کے تہواروں کے اندر بری باتوں کے اندر گھسے ہوئے ہو, مگر ہو گئے ہو. جب محرم کا مہینہ آیا تھا, نئے سال کی شروعات ہوئی تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ چھوڑ کے جا رہے تھے, وہ تاریخ تمہیں یاد نہیں, تم بھول چکے اس تاریخ کو. اگر آج نوجوان بچوں نے سوال کر لیا جائے, پوچھ لیا جائے, بتاؤ محرم کا مہینہ جو شروع ہوتا ہے اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے, صحابہ کرام نے اس مہینے سے سال کی شروعات کیوں کی, اس کی وجہ کیا ہے, سبب کیا ہے, تو میں سمجھتا ہوں نوجوان بچے بچیاں خاموش ہو جائیں گے, ان کے چہرے پہ پسینے پسینے چھوٹ جائیں گے, بتا نہیں پائیں گے. وہ مکہ کے لوگ جو نبی اکرم کو ستا رہے تھے, آپ کو جان سے مارنے کی پلاننگ ہو رہی تھی اور آپ کے قتل کا منصوبہ ہو چکا تھا, آپ کو مارنے کی پلاننگ ہو چکی تھی اور آج رات محمد کا خاتمہ کر دیا جائے گا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ باتیں تپا چکی تھی. ایسے موقع پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کو چھوڑ کے, اپنے وطن کو چھوڑ کے مدینہ جا رہے ہیں. مسلمان وہ تاریخ بھول چکا ہے اپنی, یاد کیا ہے 25 دسمبر میری کرسمس, نعوذ باللہ من ذلک, یاد کیا ہے نیا سال ہے آج, آج وہ منائیں گے. اگر ان سے کہہ دیا جائے مؤذن تمہیں پکار رہا ہے عشاء کی نماز کے لیے, اپنے گھروں میں بیٹھے موبائل کے اندر مگن ہے, اللہ کی قسم دعوے سے کہہ رہا ہوں یہ نوجوان بچے بچیاں اپنے فون چھوڑ کے مسجد میں آنے کو تیار نہیں ہوں گے. یہ اور آج چنگ ہیں بدھائی دینے کے لیے ان یہودیوں کو, ان عیسائیوں کو جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنے کی سازشیں کی, آپ کو ستایا, آپ کو پریشان کیا, آج مسلمان ان کے گیت گا رہا ہے, ان کے گنگا رہا ہے اور کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں. شرم تم کو مگر نہیں آتی میرے بھائیو, یاد رکھیے یہ اسلام کی وہ دشمن طاقتیں ہیں جو ساتھ میں تمہیں بھی برباد کرنا چاہتے ہیں. اسلام کے اسلام کیسے مٹے گا, وہ تمہیں مٹا دیں گے, اسلام خود بخود مٹ جائے گا ان کے نزدیک, وہ یہ چاہتے ہیں. اور انہوں نے تمہیں کھوکھلا کر دیا, جس طرح سے دیمک فرنیچر کو چار چار کے اندر سے کھوکھلا کر دیتا ہے, اگر اس کے اندر بچہ بھی ہلکے سے ہاتھ مار دے تو وہ نیچے جا کے گرے گا, اسی طرح تمہاری باڈی کے اندر تمہارے جسم کے اندر دیمک لگ چکی ہے اور آہستہ آہستہ وہ تمہیں اسلام سے بہت دور لے کے جا رہی ہے. اس لیے میرے بھائیوں سمجھنے کی ضرورت ہے, آج سمجھیے آج وہ لوگ ان لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنایا ہوا ہے اور تم بھی انہیں کے گنگا رہے ہو. یاد رکھیے عیسیٰ نہیں سنا تو وسلام جب دنیا میں آئیں گے, یہ عیسائی یہ بھی جانتے ہیں سب, یہ کرسچن جتنے بھی ہیں سب جانتے ہیں مانتے ہیں یہ, لیکن ہر انسان جانتا ہے کہ موقع پانے کے بعد چوہا بھی شیر بن جاتا ہے. آج وہ سپر پاور کے ساتھ میں ہے, جو چاہیں گے ہم کریں گے, لیکن اللہ نے قرآن میں کہا سورہ نساء کے اندر سورہ نمبر 4 آیت نمبر 159 کے اندر 159 کے اندر فرماتا ہے وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِالنَّبِيِّ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا. یاد رکھیے جتنے بھی اہم کتاب ہے, اہم کتاب کے اندر سے جو یہ عیسائی ہے کرسچن سے, یہ عیسیٰ علیہ السلام پر ان کی موت کے آنے سے پہلے بھی نہیں ایمان لے آئیں گے. عیسیٰ علیہ السلام جب دنیا میں آئیں گے, یہ یہودی جو آج دجال کی آنے کی ہے, دجال کی آمد کے منتظر ہیں اور بڑے خوش ہیں کہ دجال آنے والا ہے, ہم ایسا کر دیں گے ویسا کر دیں گے. یاد رکھیے جب دجال آئے گا دنیا کے اندر وہ چند دن رہے گا, 40 دن تقریباً, ایک سال 40 دن کے آس پاس رہے گا وہ دنیا کے اندر. 40 دن سے مراد پہلا دن جو ہوگا وہ سال کے برابر, پھر مہینے کے برابر, پھر ہفتے کے برابر, باقی 7 دن اے ٹو زیڈ جیسے تھے ویسے رہیں گے. عیسیٰ علیہ السلام آ کے ان کی ساری پلاننگ پہ پانی پھینک دیں گے, دجال کو باب مد کے پاس ختم کر دیں گے, اور جو بھی اسلام کا دشمن ہوگا, مسلمانوں کا دشمن ہوگا, ان کو عیسیٰ علیہ السلام ختم کر دیں گے, سنگیب کو بھی توڑ دیں گے. تو عیسیٰ علیہ السلام کی موت کے آنے سے پہلے پہلے جب ان کی موت آئے گی, ابھی وہ زندہ ہے اللہ کے پاس, تب تک یہ تمام کے تمام عیسائی جو ہیں یہ مسلمان ہو جائیں گے, ایمان لے آئیں گے عیسیٰ علیہ السلام پر. آج یہ اپنے مقام کو بھول چکے ہیں, جس طرح مسلمان اپنے مقام کھو چکا ہے اسی طرح یہ عیسائی بھی کرسچن بھی یہ بھول چکے ہیں کہ ایک دن عیسیٰ علیہ السلام آنے والے ہیں, اللہ نے ان کو زندہ اٹھایا ہوا ہے, ابھی ان کو سونگی نہیں دی گئی ہے, انہوں نے اپنا بلیدان نہیں دیا ہے, وہ تو آئیں گے آخری زمانے کے اندر اور دجال کو اپنے ہاتھوں سے قتل کریں گے.
اس لیے ہوشیار رہو تم بھی خبردار ہو جاؤ یاد رکھو آج تم کچھ بھی حرب کر لو سازشیں کتنی بھی کر لو تم ایک زمانہ ایک دن ایسا آنے والا ہے تم خود عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہ ایمان لاؤ گے اور یہ عیسائی یہودی جنہوں نے کہا تھا وقالت یہود عزیر ابن اللہ یہ یہودی جو آج دنیا پہ اپنی طاقت جمانا چاہتے ہیں جما رہے ہیں یہ کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں اور نصارہ نے کہا کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں دونوں میں جھگڑا ہو گیا آپ سورہ توبہ پڑھیں سورہ نمبر 9 آیت نمبر 30 انہوں نے عزیر کو اللہ کا بیٹا کہا تو انہوں نے مسیح کو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا بنایا جب قیامت کا دن آئے گا اللہ پوچھے گا حضرت عیسیٰ ابن مریم سے وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ یاد کیجئے اس وقت کو جب اللہ رب العالمین کہے گا اے عیسیٰ ابن مریم ہمیں جواب دیجئے ہماری باتوں کا أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ کیا تم نے دنیا کے اندر لوگوں سے کہا تھا کہ مجھے میری ماں کو معبود بنا لو ہماری پوجا کرو ہماری مانو کیا تم نے کہا تھا ان عیسائیوں سے آج عیسائی جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا بیٹا مانتے ہیں ان کو اللہ مانتے ہیں ان کو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ تمام عیسائیوں کے سامنے اللہ پوچھے گا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے اے عیسیٰ بتائیے یا عیسیٰ ابن مریم انت قمت کیا تو نے کہا تھا للناس لوگوں سے اتخذوا بنا لو امیا میری ماں کو اور مجھے الہین معبود من دون اللہ اللہ کو چھوڑ کر تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے قالنا سبحانک پروردگار تیری ذات پاک ہے غیب سے سورہ مائدہ کی آیت ہے سورہ نمبر 5 آیت نمبر 100 پروردگار تیری ذات پاک ہے غیب سے مجھے اس بات کے کہنے کا کوئی ادھیکار نہیں کوئی حق نہیں جو میرے لائق نہیں ہے تو جانتا ہے جب تک میں ان میں رہا میں نے یہ بات نہیں کہی تیرے جی میں کیا ہے میں نہیں جانتا لیکن میرے جی میں کیا ہے تو سب جانتا ہے بے شک تو تمام غیبوں کا جاننے والا ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قیامت کے دن اس بات سے برات کا انعام کر دیں گے کہ پروردگار میں نے ان سے کچھ بھی نہیں کہا تھا انہوں نے خود مجھے اپنا تیرا بیٹا بنا دیا یا انہوں نے مجھے خدا بنا دیا مجھے کچھ نہیں پتا میں نہیں جانتا جب تک میں ان میں زندہ رہا تو میں ان پہ نگہبان تھا میرے جانے کے بعد انہوں نے کیا کیا تو جانتا ہے میں نہیں جانتا ہوں تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی برات کا اظہار کر دیں گے ناراضگی جتا دیں گے اپنی کہ پروردگار میں نے ان سے نہیں کہا تھا تو جانتا ہے اچھی طرح سے بہرحال اور یہی بات عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بچپنے میں کہی تھی اور یہی بات عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بڑھاپے کے اندر کہیں گے کون سی بات کہ لوگوں میں اللہ کا بندہ ہوں میں اللہ نہیں ہوں میں خدا نہیں ہوں میں اللہ کا بیٹا نہیں ہوں ان اللہ رب ربکم اللہ ہی میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے تو اسی کی عبادت کرو یہی سیدھا راستہ ہے سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 36 تو یہ تھی چند باتیں جمعہ کے خطبے کے تعلق سے اس لیے میں آخر میں اپنے نوجوان ساتھیوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو بچے جو بچے ہیں نوجوان بچے بچے آج یہ عیسائیوں کے تہواروں کے اندر غیروں کے تہواروں کے اندر جو ان کی شوقین ہوتی جا رہی ہیں انہیں بچائیے اس دغدن سے نکالیے ان کو کہیں ایسا نہ ہو کہ جانے انجانے کے اندر یہ اتنے بڑے گناہ کر جائیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہو کے ان کو جہنم کے اندر پھینک دے اس لیے ہمارا تہوار ختم ہو چکا ہے عید بھی جا چکی بقرعید بھی جا چکی اب رمضان آنے والا ہے انشاءاللہ کچھ مہینوں کے بعد پھر ہمارا تہوار آئے گا خوشی سے منائیے گا ایک مہینے روزے رکھیے گا خوشی کے ساتھ میں اور عید منائیے گا شکرانے کے طور پہ یہ تمہارا تہوار ہے رہی بات تہوار منانے کی منانا چاہتے ہو خوش ہونا چاہتے ہو جمعہ کا دن تمہارا تہوار ہی تو ہے اس کو منائیے کھانا کھلانا چاہتے ہو کھانا چاہتے ہو خوب کھلائیے کس نے منع کیا ہے آپ سے لیکن غیروں کے تہوار کے اندر شامل ہونے کی کوئی پرمیشن نہیں ہے کوئی اجازت نہیں ہے نہیں مانو گے ان کے پاس جاؤ گے تو اللہ کے نبی نے فرما دیا جس نے کسی کے طریقے کو اپنایا اس کا شمار اسی کے اندر ہونے والا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی آپ کو بھی نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے جب تک دنیا میں رکھے عزت سے رکھے خاتمہ بھی ہو تو ایمان پر ہو وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین